अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। धरना जी जारी है, तकरीबन 6 घंटे हो चुके हैं। अब कुछ बड़े ऐलानात किए गए हैं। नंबर 1 तो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की क़यादत यहाँ पे अगले चंद मिनट्स के अंदर पहुँच रही है। दूसरे नंबर पे शफी जान जो कि मशीर इत्तलात हैं CMKP सोहेल अफरीदी के, उनकी जानब से ये बताया गया है कि सोहेल अफरीदी साहब के जो चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर हैं वो अंदर अडियाला जेल गए हुए हैं और अभी भी कोशिश हो रही है कि खान के साथ मुलाकात हो जाए। दूसरे नंबर पर यह बताया गया है कि आज के धरने का मकसद ये है कि इत्माम हुज्जत हो जाए, ताकि कोई ये ना कहे कि चीफ जस्टिस से रजू नहीं किया था, सुप्रीम कोर्ट से रजू नहीं किया था, वजीर आजम को खत नहीं लिखा था, ये पंजाब हुकूमत का मामला था, ये अडियाला जेल रावलपिंडी पंजाब की हदूद है, तो मरियम नवाज को भी खत लिखा गया और आज यहाँ पे सिट इन वाली जो हुज्जत थी वो भी तमाम कर दी गई है। तो अब कहा गया क्योंकि अब हमने सारे ऑप्शन यूटिलाइज कर लिए हैं, इमरान खान के साथ मुलाकातें हो नहीं रही, इंटरनेशनल मीडिया में बड़ी तशवीशनाक खबरें चल रही हैं, तो अब हम कॉल देने लगे हैं और फिर हम जो तमाम रास्ते जो कानूनी थे ना वो इस्तेमाल करके अवाम की अदालत में जाने जा रहे हैं। अहम रहनुमा यहाँ पे पहुँच रहे हैं। अडियाला के अंदर भी मुलाकातें और मीटिंग्स मुलाकात के हवाले से जारी हैं। हम आपको अपडेट करते रहेंगे। पीछे ज़रा आप दिखा भी दें, धरना अभी जारी है और क़यादत यहाँ पे पहुँच रही है। क्या कहा गया है शफी जान की जानब से, क्या ताज़ा तरीन ऐलानात किए गए हैं, आप वो देखें। नस्ताइन, आप जैसे आप सुबह से कवर कर रहे हैं, इस वक्त CM खैबर पख्तूनख्वा, हमारे MPAs, कैबिनेट, हमारे मेंबर्स यहाँ पे बैठे हुए हैं और एक अलामती धरने पे बैठे हुए हैं। हमारा कोई प्लान नहीं था आज धरने का। आप सबको इल्म होगा कि CM साहब जो हैं वो 8वीं दफ़ा आ रहे हैं। 8वीं दफ़ा उनका नाम भी लिस्ट में होता है, 8वीं दफ़ा वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर्स भी उनके पास है। और हमने जेल हुकाम से, जब हम शुरू में आए तो हमने जेल हुकाम से ये बात भी की कि आप जाए, आप अंदर पैगाम दें कि जिन अरकान के आज, क्योंकि थर्सडे है और थर्सडे पे इमरान खान साहब जो हैं वो अपने पॉलिटिकल जो उनके दोस्त हैं या पार्टी के जो हमारे मेंबर्स हैं उनके मिलने का दिन होता है और मंगल के दिन फैमिलीज़ के मिलने का दिन होता है। तो CM साहब ने यहाँ पे जो तैनात पुलिस थी उनको कहा कि जी अंदर जाए, पैगाम दें कि जिन अरकान के नाम लिस्ट में हैं वो बाहर मौजूद हैं और वो इमरान खान साहब से मुलाकात चाहते हैं, तो उनको आगे जाने से रोक दिया गया। तब हमने कहा कि जी हमें कोई रिटर्न में दिया जाए और रिटर्न में कोई ब्लैक एंड वाइट में हमें दें कि हम यहाँ पे आए थे और आपने हमारी मुलाकात नहीं करवाई। उस पर भी इन्होंने टस से मस नहीं हुए और ना ही कोई जवाब दिया। इस वक्त CM खैबर पख्तूनख्वा, कैबिनेट के मेंबर्स, MPAs यहाँ पे मौजूद हैं। मैं एक चीज़ यहाँ पे रिकॉर्ड पे लाना चाहता हूँ कि यहाँ पे जो हमारे बैठने का मकसद था वो हम चीज़ें रिकॉर्ड पे लाना चाहते हैं। जैसे हमने चीफ जस्टिस को 3 दफ़ा ख़त लिखा, 3 दफ़ा कॉल की, 1 दफ़ा ख़त लिखा, CM पंजाब को ख़त लिखा गया, PM को कहा गया, तो हम ये सारी चीज़ें रिकॉर्ड पे लाना चाहते हैं। और हमारे यहाँ आज बैठने का मकसद भी ये था कि ये चीज़ भी रिकॉर्ड पे आए कि जी हम आए थे मिलने, 8वीं दफ़ा 4:30 बजे मुलाकात का टाइम ख़त्म हुआ, उसके बाद भी हमने इंतज़ार किया। हम अंदर जेल के हुकाम से भी हमने बात की कि हमें अंदर सिर्फ खान साहब की जो है सेहत के बारे में दरियाफ्त करना चाहते हैं। और आपको ये भी पता होगा कि 27 अक्टूबर से लेके आज तक खान साहब से किसी की मुलाकात नहीं हुई, ना ही किसी के वकला की, ना ही किसी पार्टी के मेंबर की, ना ही किसी रहनुमा की और ना ही उसकी फैमिली की। तो हमें सीरियस कंसर्न है उनके सेहत के बारे में। हम चाहते हैं कि हम इमरान खान साहब की सेहत के बारे में दरियाफ्त करें। हमने ये भी कहा कि जिन 7 अरकान के नाम है आज, उनमें से किसी को भी अंदर जाने दें, CM खैबर पख्तूनख्वा को अंदर जाने दें, ताकि हम खान साहब की सेहत के बारे में दरियाफ्त करें। लेकिन हमें नहीं जाने दिया गया और हमारे कंसर्न अभी भी बरकरार है। आज हमारे यहाँ बैठने का मकसद, हम अपनी चीज़ें रिकॉर्ड पे लाना चाहते थे कि हम एक और ऑप्शन जो है यहाँ पे बैठने का ऑप्शन था, हमने वो भी यूटिलाइज़ कर लिया। हमने तमाम आइनी और कानूनी रास्ते इख्तियार कर लिए हैं। हमने चीफ जस्टिस से लेके PM से लेके CM तक और पंजाब हुकूमत तक और यहाँ पे बैठने इस्लामाबाद हाई कोर्ट, हमने हर रास्ता इख्तियार कर लिया जो हमारे पास कानूनी और आइनी रास्ता था। तो ये सारी चीज़ें ऑन रिकॉर्ड है और हम रिकॉर्ड पे लाना चाहते हैं। अब हम आवाम के पास जाएंगे, अब हम आवाम के पास जा रहे हैं। आवाम अब जो फैसला करेगी वही हमारा फैसला होगा। इख्तियार अब हम आवाम के पास दे रहे हैं। CM खैबर पख्तूनख्वा आवाम में जाएंगे और आवाम के सामने अपना केस रखेंगे। वो ये बताएंगे कि हमने अपने तमाम कानूनी और आइनी रास्ते इख्तियार किए, हमने ख़त लिखे, हमने कॉल्स की, हमने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर्स लेके आए, हमने यहाँ पे बैठ के अलामती धरना दिया। तो ये सारे ऑप्शन हमने यूटिलाइज कर लिए हैं। अब इंशाल्लाह हम आवाम के पास जा रहे हैं। नहीं, ये धरना नहीं है, ये एक अलामती सिटिंग है। इस वक्त CSO साहब जो हैं, एक और चीज़ मैं यहाँ पे ऐड करता चलूँ कि CSO साहब जो हैं इस वक्त वो अंदर गई हुए हैं, जेल हुकाम से उनकी बातचीत हो रही है।
ہم ابھی بھی چاہتے ہیں کہ ہمیں ملاقات کرنی دی جائے. ہم عمران خان صاحب کی صحت کے بارے میں بڑے کنسرن ہیں. ہمیں یہ خبریں مل رہی ہیں, انٹرنیشنل میڈیا اس کو کور کر رہا ہے کہ ان کی صحت کے حوالے سے, کل آپ سب نے اس کو کور کیا ہوگا. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم اندر جائیں, سی ایم خیبر پختونخوا سہیل آفریدی صاحب اندر جائیں اور صرف ان کی صحت دریافت کریں. تو ہم اس لیے اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں, سی ایس او صاحب اندر گئی ہوئے ہیں, جیل و کام سے بات چیت کر رہے ہیں. جیسے ہی وہ باہر آتے ہیں تو ہم اگلی ورڈنگ آپ کو دیں گے. اچھا سر, آپ نے عوام میں جانے کی بات شفیع جان صاحب پختونخوا میں احتجاج کرنے کا فیصلہ کرائیں گے یا اسلام آباد آنے کا, کیا اس حوالے سے کیا لایا؟ دیکھیں, سہیل آفریدی صاحب اس وقت خیبر پختونخوا سمیت پورے پاکستان میں ایک ہوپ, ایک امید لوگوں کو, پاکستان تحریک انصاف کی لوگوں کو نظر آئی ہے سہیل آفریدی صاحب کی شکل میں. لوگ اس کی عمران خان کا عکس دیکھ رہے ہیں سہیل آفریدی صاحب میں. تو پاکستان کے کونے کونے سے ان کو انویٹیشنز آ رہی ہے. تو ہم انشاءاللہ عوام میں جا رہے ہیں, ہم خیبر پختونخوا کے عوام کے پاس جا رہے ہیں اور ہم مزید آپشنز پہ بھی سوچ رہے ہیں. اچھا شفیع جان صاحب یہ بتائیے گا, دیکھیں تحریک انصاف نے ہمیشہ پرامن احتجاج کیا ہے. ہمارے احتجاج کو آپ 2014 کے دھرنے سے لے کے 26 نومبر کی رات تک کوئی ہم میں سے آپ ایک چیز بتائے جو ہم نے خلاف ورزی کی ہو. ہمارے احتجاج میں تو کوئی گملہ نہیں ٹوٹا. ہاں البتہ شیل ہم نے کھائے ہیں, ربڑ گولیاں ہم نے کھائی ہیں, گولیاں ہم نے کھائی ہیں, شہید ہم نے دی ہیں. 9 مئی کے بعد 9 مئی کو شہید ہم نے دی ہیں, 26 نومبر کو دی ہیں. تو شہادت تو ہم نے دی ہے, ہم نے تو کوئی غیر قانونی غیر آئینی کام نہیں کیا. احتجاج جب بھی ہوگا پرامن ہوگا. شفیع جان صاحب یہ بتائیے گا, سہیل آفریدی صاحب آئے تھے اور علامتی دھرنا دیا تھا. اس کے بعد بھی سہیل آفریدی صاحب نے کہا تھا کہ ہم عوام کے پاس جا رہے ہیں. اس کے بعد جیسے کہ احتجاج وہ جلسے کیے گئے, عوام کے پاس گئے, پھر دوبارہ یہی کریں گے, جلسے جلوس کریں گے. بڑی سمپل سی بات ہے کہ یہ جو موجودہ حکمران ہیں ان کو عوام کی پلس کا نہیں پتا. آپ نے ویژولز دیکھے ہوں گے کہ جب سہیل آفریدی عوام میں نکلتے ہیں, چاہے وہ پشاور ہو, چاہے وہ خیبر پختونخوا کا کوئی دوسرا شہر ہو, یا راول پنڈی ہو, یا اسلام آباد ہو, تو لوگوں کی پلس اور لوگوں کی ویژولز آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ وہ کس طرح سہیل آفریدی صاحب کو چاہتے ہیں اور وہ کس طرح تیار ہے ان کی قیادت میں. تو عوام کی پلس کا ان کو سمجھ جانا چاہیے. ہمیں امید ہے کہ سہیل آفریدی صاحب جب عوام میں جائیں گے تو عوامی سمندر اپنے ساتھ لے کے آئیں گے. شفیع جان صاحب یہ بتائیے گا کہ تھوڑا پس منظر آپ کو یاد دلانا ہے کہ جو حنیف عباسی صاحب ہیں, کچھ دن پہلے انہوں نے فلور آف دا ہاؤس کہا کہ عمران خان کا ایڈوانس نماز جنازہ پڑھ لیا جائے. پھر اختیار ولی صاحب نے جلسہ عام میں ہری پور میں کہا کہ سہیل آفریدی تمہیں نہیں چھوڑوں گا, عمران خان تمہیں نہیں چھوڑیں گے. اس کے بعد پھر انٹرنیشنل میڈیا کی تشویشناک خبریں آئی ہیں. یہ کیا کوئی ٹیسٹنگ کی جا رہی ہے, پبلک پلس چیک کیا جا رہا ہے, یہ سارا کچھ کیا کیا جائے؟ آپ نے جن حضرات کے نام لیے ہیں یہ ارریلیونٹ ہیں, یہ سیاسی بونے ہیں. ایک ایفیڈرین عباسی ہے, ایک بے اختیار ولی ہے. دونوں جو ہیں یہ ارریلیونٹ ہیں, یہ میٹر ہی نہیں کرتے. عمران خان کی بال کو بھی کچھ ہوا نا تو یہ پاکستان کی عوام ان کو نہیں چھوڑے گی. یہ کیا نہیں چھوڑیں گے, عوام نہیں چھوڑے گی. یہ ان کو جو یہ غیر آئینی طریقے سے جو آئینی عہدوں پہ براجمان ہو گئے ہیں, ان کو لگ یہ رہا ہے کہ ساری چیزیں ہم نے قابو کر لی ہیں. تو طاقت کا جو اصل سرچشمہ ہے وہ عوام ہے. اگر عمران خان صاحب کو خدا نہ خواستہ کچھ بھی ہوا تو عوام ان کی چمڑی ادھیڑیں گی. آپ نے منشیات کا ذکر کیا, سہیل آفریدی صاحب کے پاس بھی یہ الزامات لگائے گئے ہیں کہ وہ بھی ان کے بھی تانے بانے جو منشیات کو کے ساتھ ملتے ہیں, اور وہاں پر آپ کے علاقے میں 12,000 ایکڑ. آپ بلوچستان کا نام بھی لے ساتھ, ہمارے علاقے کا صرف نام نہ لیں. آپ ہمت پیدا کریں, آپ ہمت پیدا کریں. آپ خیبر پختونخوا کے ساتھ بلوچستان کا نام بھی لیں. خیبر پختونخوا میں کتنے ایکڑ پہ وہ بات کر رہے ہیں, بلوچستان میں کتنے ایکڑ ہیں اس کے بارے میں بھی نہیں پتا نا. ذرا ٹیلی گراف کی ایک رپورٹ ہے, او پی ایم کیپٹل 65,000 ایکڑ کی بات ہوتی ہے ادھر. اس پہ بھی آپ ذرا پڑھیں نا. آپ جس کو آپ نے بھجوایا, جو فرمائشی سوال آپ کر رہے ہیں, مجھے سب پتا ہے, مجھے سب پتا ہے. ہمیشہ یہی بولا جاتا ہے تحریک انصاف کی جانب سے کہ خدا نہ خواستہ خان صاحب کو کچھ ہو گیا تو ہم یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے. آج 24 دن ہو چکے ہیں, خان صاحب سے کسی کی کوئی ملاقات نہیں. دیکھیں اگلے منگل تنہائی میں رکھا ہوا ہے, مطلب انتظار کر رہے ہیں یا کچھ کرنا چاہیے. اب 24 دن ہم دیکھیں, پہلی بات یہ ہے کہ سی ایم صاحب نے کل جو ہماری دعائیہ تقریب تھی 26 نومبر میں, اس نے بڑا کیٹیگوریکلی اعلان کیا ہے کہ ہم منگل کو تمام پارلیمنٹیرینز آئیں گے ہائی کورٹ کے سامنے, کیونکہ وہاں پہ خان صاحب کی تاریخ نہیں لگ رہی ان کی کیسوں کی. وہاں کے بعد ہم اڈیالہ آئیں گے. اب یہ دیکھو, یہ ایز یوزول بزنس نہیں ہو رہا. اس وقت پولیٹیکل کمیٹی کی میٹنگ ہماری جاری ہے, ہمارے کچھ رہنما یہاں پہ آ رہے ہیں, سی ایس او صاحب اندر ہے, سی ایم صاحب باہر بیٹھے ہوئے ہیں. یہ جو کوئی عام بات نہیں ہے اور نہ یہ عام بزنس ہے. آپ دیکھیں گے آنے والے دنوں میں تحریک انصاف کا جو رد عمل ہوگا وہ بہت سخت ہوگا. میں ان کو بتا رہا ہوں کہ آپ ایکشن لے رہے ہو, ہمارا رد عمل بہت سخت ہوگا. تھینک یو سر, تھینک یو.
याद रहा हूँ